إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم. ما شاء الله شوال کے دیوان ورلڈ کا سیکنڈ گروپ ہے الحمدللہ 50 بندوں کا پورا گروپ ہے یہ عمرے کی تیاری ہو گئی ہے ان کی یہ سب عمرے کے جانے میں تیار ہیں ٹھیک ہے یہ سب عمرے پہ جا رہے ہیں یہ سب عمرے پہ جانے کے لیے تیار ہیں فیصل بھائی آپ کی فیملی کیا ہے إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك Thank you.